बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। आज के सेशन की बात करें तो एक अच्छा सेशन था, लेकिन उतना अच्छा भी नहीं था कि जिसको बहुत अच्छा कहा जा सके, क्योंकि इंडेक्स ने कल के दिन में खाली देखें तो 11,000 पॉइंट लूज किए थे, और आज अगर देखें तो सिर्फ 9696 पॉइंट के इजाफे के साथ इंडेक्स की क्लोजिंग है। यानी कि कल वाले पॉइंट जो इंडेक्स ने लूज किए थे वो भी रिकवर नहीं किए। लेकिन चलें, इसको पॉजिटिव साइन एक मानते हैं, पॉजिटिव चीज देते हैं कि कम अज कम इंडेक्स ने और पॉइंट लूज नहीं किए, बल्कि को 9,000 पॉइंट 10,000 पॉइंट जो है वो पॉजिटिव में ऐड करके आपको दिए। कल आपके गोश गुजार ये बात की थी कि जो आपका चाचा ट्रंप है, जो बुरा बंदर है, वो अच्छी बात करेगा, मुंह से कोई अच्छे अल्फाज निकालेगा तो उसका आपका इंडेक्स बहुत जल्दी इम्पैक्ट लेगा। एक तो अच्छी चीज ये थी कि पेट्रोल की प्राइसेस कल नीचे आनी स्टार्ट हो गई थी, वो G7 के बयान के बाद। और दूसरे नंबर पे कल शाम के टाइम में 5 बजे अमेरिकन टाइम के मुताबिक ट्रंप की जो है वो कॉन्फ्रेंस भी थी, जिसमें किसी सहाफी ने पूछा था ट्रंप से कि क्या इस हफ्ते ईरान जंग खत्म हो सकती है। तो चाचा ट्रंप ने कहा था जी कि इस हफ्ते नहीं, लेकिन ईरान जंग जल्द खत्म होने वाली है। तो कल भी यही बात की थी कि ऐसा कोई भी बयान नहीं देंगे, ना ईरान, इसराइल, अमेरिका, इन तीनों में से कोई ऐसा बयान नहीं देगा जिससे कोई उसकी हार जाहिर होती हो। बयान ऐसे ही दिए जाते हैं फेस सेविंग के लिए, क्योंकि कल को इन्होंने वोट भी मांगने हैं, अपनी तारीफें भी गिनवानी है, और ट्रंप ने ये भी कहना है कि मैंने जंग रुकवा दी थी। तो इसलिए बयानात ऐसे ही आएंगे। और कल ये भी बताया था कि बैक डोर चैनल पे भी कुछ ना कुछ चीजें चल रही होंगी। अब नीचे तो ट्रम्प चाचा कह रहा है कि जल्द जंग खत्म हो जाएगी ईरान की, लेकिन ऊपर देखें तो कह रहा है कि ईरान में ऐसी तबाही करेंगे कि वो कभी उबर नहीं सकेगा। तो ऐसी चीजें चलती रहती हैं जिससे पता चले कि हम बड़े स्ट्रांग हैं अगले अगले के ऊपर प्रेशर बनाने के लिए। और पाकिस्तान के लिए जो एक मेजर कंसर्न था ऑयल को लेके, उसमें गुड न्यूज ये थी कि पोर्ट कासम पर ईंधन के जहाज़ों की आमद शुरू हो गई। तो पाकिस्तान को सबसे ज़्यादा मसला सिर्फ यही था, क्रूड ऑयल का कह लें या खाम ऑयल का कह लें, खाम तेल का कह लें। तो वो चीज़ें जब हल होती हुई नजर आई तो उसको, इन सब चीज़ों को सामने रख के आज हमारे इंडेक्स ने अच्छा परफॉर्म किया। तो इंडेक्स के लेवल्स की अगर बात करें तो आज सुबह जो इंडेक्स की ओपनिंग थी, पॉजिटिव ओपनिंग थी 9728 पॉइंट के साथ। उसके बाद इंडेक्स ने आपको 11,874 पॉइंट के इजाफे के साथ हाई लेवल दिखाया 1,58,354 का। उसके बाद इंडेक्स की आप क्लोजिंग कह सकते हैं थोड़ी सी प्रॉफिट टेकिंग के साथ 9696 पॉइंट के इजाफे के साथ 1,56,177 पे आई। वॉल्यूम अगर देखें तो वॉल्यूम कुछ वैसे आउटस्टैंडिंग नहीं है, बस नॉर्मल वॉल्यूम आप इसको कह सकते हैं। तकरीबन 290 मिलियन के वॉल्यूम ट्रेड हुए KSE 100 इंडेक्स में। चूंकि बयानात होम्योपैथिक थे, इसलिए कुछ ज्यादा इंप्रूवमेंट नहीं देखी गई इंडेक्स में। यही बिल्कुल श्योर या क्लियर कट बयान होते जंग बंदी के या स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज के खुलने के, तो उसका ज्यादा अच्छा इम्पैक्ट आना था हमारे इंडेक्स के ऊपर। लेकिन उम्मीद है इंशाल्लाह 2-4 दिनों में वो चीजें भी सेटल हो जानी है। तो यहाँ पे आप ये कर सकते हैं कि सुबह तकरीबन 10 बजे, 10:30 बजे, 11 बजे, 10 बजे, उस टाइम आप चीजों को देख के पहले तो एक आधा घंटा 1 घंटा देख लें इंडेक्स कैसा मूव करता है। उसके बाद तकरीबन तमाम स्टॉक जो है सेटल होने शुरू हो जाते हैं। जिन्होंने ज्यादा मूव देनी होती है उनमें वॉल्यूम ज्यादा आने शुरू हो जाते हैं। पता चलता है कि इन्होंने जो अपनी ऊपर वाली स्ट्रांग पोजीशन है उसको ब्रेक नहीं करना। उसके बाद जिन्होंने अपनी पोजीशन को बहाल नहीं रखना होता, सस्टेन नहीं करना होता, वो भी आपको 10, 10:15 तक उनके वॉल्यूम बता देते हैं कि आज इन्होंने क्या करना है। तो उस चीज को देख के आप वहां पे ऊपर सेल करके नीचे बाय कर सकते हैं। लेकिन उसके साथ आपको इंडेक्स पे भी नजर रखनी होगी, स्टॉक प्राइस पे भी नजर रखनी होगी, स्टॉक के वॉल्यूम पे भी नजर रखनी होगी, और उसके साथ जियो या ARY लगा के बैठ जाया करें। ये सब चीजें सामने रखेंगे तो तभी काम चलेगा। टॉप एक्टिव स्टॉक में देखें तो सबसे ज्यादा वॉल्यूम के इलेक्ट्रिक में आज जनरेट हुए। उसके बाद बैंक ऑफ पंजाब, सिनर्जी, FNEL, यूनिटी, WTL, हास्कुल, MLCF, MBP और FCCL। मार्केट समरी को देखें तो मार्केट समरी आज कदरे बेहतर है। 388 कंपनियां आज एडवांस हैं, 43 सिर्फ डिक्लाइनर हैं, 136 अनचेंज है। नंबर ऑफ ट्रेड की बात करें तो 2,53,000। वैल्यू अगर देखें तो तकरीबन कल जितनी है 31 अरब और 21 करोड़ की, और वॉल्यूम 486 मिलियन के आज ट्रेड हुए, जो कि कल से कम है। करंट सिचुएशन में क्रूड ऑयल की प्राइस की बात करें तो तकरीबन 87-88 डॉलर पर बैरल पे ट्रेड हो रही है, और ब्रेंट ऑयल देखें तो तकरीबन 90-91 डॉलर पे ट्रेड हो रहा है, जो कि दोनों तकरीबन 8-8%, 8% नीचे लॉस में ट्रेड हो रहे हैं। टॉप पॉइंट कंट्रीब्यूटर सेक्टर वाइज पोजीशन देखें तो कमर्शियल बैंक्स में सबसे ज्यादा मूव आई देखी गई, और 2858 पॉइंट उन्होंने ऐड किए। उसके बाद फर्टिलाइजर सेक्टर रहा, सीमेंट सेक्टर, इन्वेस्टमेंट बैंक्स, ऑयल एंड गैस एक्सप्लोरेशन कंपनियां, पावर जनरेशन टेक्नोलॉजी, फार्मास्यूटिकल, ऑयल एंड गैस मार्केटिंग कंपनियां। टॉप ऑन कंट्रीब्यूटर कंपनियां देखें तो FFC बब्बर शेयर आपका सबसे आगे, गिरने में भी सबसे आगे होता है और रिकवरी में भी सबसे आगे। कुछ शेयर ऐसे हैं, कुछ स्टॉक ऐसे हैं जो कि आपके पोर्टफोलियो में होने चाहिए।
ایف ایف سی آپ کے پورٹ فولیو میں ہونا چاہیے، میزان بینک آپ کے پورٹ فولیو میں ہونا چاہیے، ماری پی ایس او ان میں سے کوئی ایک کر لیں یا دونوں کر لیں، اس کے ساتھ ریفائنری میں اے ٹی آر ایل یا این آر ایل، ایسی چیزیں ہیں، یہ ان کو اپنے پورٹ فولیو میں رکھا کریں۔ تھوڑے سٹاک ہوں گے، اچھے ہوں گے، تو آپ کو ان کے لیولز بھی دیکھنے نہیں پڑیں گے، آپ کو زبانی ان کے لیول یاد ہو جائیں گے کہ یہاں پہ ان کی ریزسٹنس بنتی ہے، یہاں پہ سپورٹ بنتی ہے، یہ ان کی اچھی پرائز ہے، یہ ان کی بری پرائز ہے، یہ ان کی چیپ پرائز ہے، سب آپ کو یاد ہوگا، تو میرے خیال سے آپ اچھی موو ان میں سے نکال سکتے ہیں۔ تو ایف ایس سی نے آج 1121 پوائنٹ ایڈ کیے، اس کے بعد اینگرو رہا، یو بی ایل، ہپکو، ایم ای بی ایل، ایچ بی ایل، لک، پی پی ایل، او جی ڈی سی سسٹم۔ آج کے سیشن کا فی پی لی پی دیکھیں تو فی پی لی پی بھی قدرے بہتر ہے، بینکس نے آج بائنگ کی ہے $6 ملین کی، بروکر نے پروفٹ ٹیکنگ کی 4.5 ملین کی، کمپنیز نے سیل کیا پروفٹ ٹیکنگ کی تقریباً 6.5 ملین کی، فورن کارپوریٹس کی آج پھر تقریباً 6 ملین کی سیلنگ ہے، اس کے بعد انڈیویجولز نے بھی پروفٹ ٹیکنگ کی تقریباً 7.25 ملین کی، اور بائی کیا ہے آج انشورنس کمپنیوں نے تقریباً $9.9 ملین کا، میوچل فنڈ نے تقریباً $7.25 ملین کا، ایم بی ایف سی کی بائنگ ہے 0.06 کی، ادر آرگنائزیشن نے تھوڑا سا سیل کیا، انہوں نے بائنگ کافی زیادہ کی لیکن ہولڈ کیا، سیل آج تھوڑا کیا، صرف $0.65 ملین کا۔ اس کے بعد اوورسیز پاکستانی نے دیکھے تو تقریباً 3 ملین کا بائی کیا، جس نے آج بائی کیا ٹکا کے کیا، جس نے سیل کیا ٹکا کے کیا۔ سب سے پہلے میوچل فنڈ کی بائنگ سیلنگ دیکھیں تو سیل انہوں نے صرف کیا ہے ڈیٹ مارکیٹ میں، اور بائی کیا ہے انہوں نے آلڈر سیکٹر میں 2 ملین کا، 1.25 ملین کا تقریباً سیمنٹ سیکٹر کو، کمرشل بینکس کو 4.25 ملین کا، فرٹیلائزر کو بائی کیا، اپنے فیورٹ آئل اینڈ گیس ایکسپلوشن کمپنیز کو بائی کیا 1.25 ملین کا، 0.71 کا مارکیٹنگ کو بائی کیا، اس کے بعد پاور جنریشن میں ان کی بائنگ ہے 0.34 کی، 500 ملین کا ٹیکنالوجی کو بائی کیا، اور تھوڑا سا ٹیکسٹائل کو بائی کیا۔ میوچل فنڈ کی نیٹ میں 6 ملین کی بائنگ شو ہو رہی ہے، اگر اس میں سے آپ 4 ملین ڈیٹ مارکیٹ کا نکال دیں تو تقریباً 9-10 ملین کا آج بائی کیا ہے میوچل فنڈ نے۔ انشورنس کمپنیوں کو دیکھیں تو انشورنس کمپنیوں نے سب سے زیادہ آج اٹھایا ہے کمرشل بینکس کو 5 ملین کا، اس کے بعد تقریباً 1.25 ملین کا آل ادر سیکٹر کو بائی کیا، 500 ملین کا ڈیٹ مارکیٹ کو بائی کیا، فرٹیلائزر کو تھوڑا سا 2 ملین کا آئل اینڈ گیس ایکسپلوشن کمپنیوں میں بائنگ کی انشورنس کمپنیوں نے، اور تھوڑا سا اٹھایا پاور جنریشن کو۔ سیل انہوں نے ایسا کچھ زیادہ نہیں کیا، صرف 500 ملین کا انہوں نے سیل کیا ٹیکنالوجی سیکٹر کو۔ انڈیویجول کو دیکھیں تو انڈیویجول کی تمام ہی سیکٹر میں پروفٹ ٹیکنگ نظر آتی ہے، پروفٹ ٹیکنگ اس لیے کہیں گے کیونکہ آج کوئی پینک نہیں تھا، اچھی اچھی خبریں آ رہی تھیں، ایک تازے ہوا کے جھونکے آ رہے تھے سبز سبز انڈیکس میں، تو یہاں پہ انڈیویجولز کا پینک ہونا بنتا نہیں تھا، یہاں پہ کہیں گے کہ پروفٹ ٹیکنگ انہوں نے کی، جنہوں نے کل نیچے کی چیزیں لی ہوئی تھیں، پی ایس او نیچے لوور لاک پہ لیا تھا، آج اپر کیپ میں وہ بیچ سکتے تھے، اچھا پروفٹ کما سکتے تھے، اور یہی اسٹریٹجی اپنے پریمیم والے بھائیوں کو بھی بتائی تھی۔ تو انڈیویجول نے پروفٹ ٹیکنگ کی آلدر سیکٹر میں، سیمنٹ سیکٹر میں، کمرشل بینکس میں، فرٹیلائزر میں، آئل اینڈ گیس ایکسپلوشن کمپنیوں میں، پاور جنریشن میں، اور ٹیکسٹائل میں۔ بائی کیا ہے انہوں نے آئل اینڈ گیس مارکیٹنگ کمپنیز کو اور فوڈ اینڈ پرسنل کیئر کو تھوڑا سا۔ کمپنیز نے پروفٹ ٹیکنگ کی ہے آل ادر سیکٹر میں، کمرشل بینکس میں، سیمنٹ سیکٹر میں، آئل اینڈ گیس ایکسپلوریشن اینڈ آئل اینڈ گیس مارکیٹنگ کمپنیز میں، اور ساتھ میں ٹیکنالوجی میں تھوڑی سی۔ بروکر نے ٹکا کے بیچا ہے کمرشل بینکس کو اور 1 ملین کا آل ادر سیکٹر کو۔ بینکس کو دیکھیں تو 4 ملین کا تو انہوں نے صرف بائی کیا ہے ڈیٹ مارکیٹ میں، اس کے بعد 2 ملین کا کمرشل بینکس میں، اور باقی ان کی تھوڑی تھوڑی سی بائنگ ہے سیمنٹ سیکٹر میں، فرٹیلائزر میں، فوڈ میں اینڈ ٹیکنالوجی سیکٹر میں۔ تو کمرشل بینکس کو الگ سے دیکھتے ہیں، کمرشل بینکس کو آج صاحب نے ثواب سمجھ کے بائی کیا ہے، تو دیکھتے ہیں کمرشل بینکس میں کون کون سی پارٹیاں آج کار فرما ہیں۔ فارن انویسٹر نے کمرشل بینکس کو سیل کیا ہے 4.5 ملین کا، اس کے بعد بروکر کی اس میں سیلنگ ہے اچھی خاصی تقریباً 3.25 ملین کی، 2 ملین کا کمپنیز نے بیچا اور 1.5 ملین کا انڈیویجولز نے بیچا۔ بائی کیا ہے بینکس نے کمرشل بینکس کو تقریباً 2.25 ملین کا، 5 ملین کا انشورنس کمپنیوں نے اٹھایا، 4.25 ملین کا میوچل فنڈ نے اٹھایا، تھوڑا تھوڑا سا ایم بی ایف سی ادر آرگنائزیشن نے اٹھایا کمرشل بینکس کو۔ ایک دو دن انڈیکس کو سیدھا پدرا ہونے دیں، پھر دیکھیں گے انشاءاللہ انڈیکس کے رجسٹرز اور سپورٹ لیول، ابھی تو خبروں پہ چل رہا ہے آپ کا انڈیکس۔ یہاں پہ دیکھیں جو بھائی رسک نہیں لینا چاہتے وہ تو اب انڈیکس کو 2-4 دن دیکھ سکتے ہیں، تب ان کی چیزیں پروفٹ میں آنی شروع ہوں گی، کبھی تھوڑا اپ کبھی ڈاؤن چلے گا، اس کے بعد انشاءاللہ چیزیں آپ کی آ جائیں گی۔ ساری زندگی نہ جنگیں لگی رہنی ہے، نہ ساری زندگی اسٹیٹ آف ہارمز نے بند رہنا ہے، اور نہ ہی ساری زندگی آپ کے جو جہاز ہیں آئل والے وہ رکے رہنے ہیں، وہ تو ویسے بھی چل پڑے۔ تو جو بھائی رسک نہیں لینا چاہتے وہ 2-4 دن آرام سے دیکھ سکتے ہیں اپنی چیزوں کو، اور جو کچھ کرنا چاہتے ہیں وہ شارٹ ٹائم فریم میں 5 منٹ 15 منٹ 30 منٹ کے چارٹ کے اوپر جو ہے وہ اوپر سیل کر کے نیچے لے سکتے ہیں۔ تھوڑا سا رسک یہاں پہ زیادہ ہوگا کیونکہ انڈیکس کے اوپر جانے کے چانسز زیادہ ہیں، لیکن پھر بھی شارٹ دیکھیں اگر آپ
ٹائم فریم میں، تو وہاں پہ ایسا رسک لیا جا سکتا ہے۔ باقی ہم انشاءاللہ کوشش کریں گے کہ جو جو چیزیں اوور بارڈ کی طرف جائیں گے وہ اپنے پریمیم والے بھائیوں میں، پریمیم والے گروپ میں شیئر کریں گے بھائیوں کے ساتھ، تاکہ جس جس کے پاس جو جو چیز ہے وہ اکارڈنگ ٹو سچویشن یا اکارڈنگ ٹو لیولز ان پہ کام کر سکیں۔ تو پریمیم والے گروپ کو جوائن کرنے کے لیے آپ نیچے دیے گئے واٹس ایپ نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں۔ فری گروپ کو جوائن کرنے کے لیے لنک نیچے ڈسکرپشن میں دے دیا ہے۔ اللہ ہم سب کا اور اس ملک کا حامی و ناصر ہو۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔